گنبد خضرا کی ٹھنڈک پائیں گے، گنبد خضرا کی ٹھنڈک پائیں گے، ہم بھی اس کے سائے میں سو جائیں گے، گنبد خضرا کی ٹھنڈک پائیں گے، ہم بھی اس کے سائے میں سو جائیں گے۔ ساقی کوثر کرم فرمائیں گے، ساقی کوثر کرم فرمائیں گے، ہم پیئیں گے وہ پلاتے جائیں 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 گے۔ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، آقا جی رہے ہیں، جی رہے ہیں صرف اس امید پر، جی رہے ہیں صرف اس امید پر کہ ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے۔ سبز گنبد، سبز گنبد پر نظر جائے گی جب، سبز گنبد پر نظر جائے گی جب، کام سب بگڑے ہوئے بن جائیں گے، کام سب بگڑے ہوئے بن جائیں گے، کام سب بگڑے ہوئے بن جائیں گے، کام سب بگڑے ہوئے بن جائیں گے۔ صبر و صبیر، صبر و صبر و صبیر جانے فاطمہ، صبر و صبیر جان فاطمہ، اپنے نانا سے ہمیں ملوائیں گے، اپنے نانا سے ہمیں ملوائیں گے، اپنے نانا سے ہمیں ملوائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے، مدینے جائیں گے، جائیں گے مدینے جائیں گے۔ اور کیسے جائیں گے؟ کہتا ہے شاید کہ اس طرح، اس طرح، اس طرح مجھ کو بلا لیں گے حضور، اس طرح، اس طرح مجھ کو بلا لیں گے حضور، یہ دنیا والے دیکھتے رہے۔